فرمائش کو بھی پورا کر دیں. نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت, پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت, پردہ اٹھا گے کس کا, پردہ اٹھا گے کس کا, پردہ اٹھا گے کس کا, صبح شب ولادت تیری چمک چمک سے عالم چمک رہا ہے, تیری چمک چمک سے عالم چمک رہا ہے, میرے بھی وقت چمکا, میرے بھی وقت چمکا, میرے بھی وقت چمکا صبح شب ولادت, میرے بھی وقت چمکا صبح شب ولادت, پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے, پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے, چمکا دیا نصیبا, چمکا دیا نصیبا, چمکا دیا نصیبا صبح شب ولادت, یوں ہی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکا, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا, عظمت والا نبی کا جھنڈا, پیارا پیارا نبی کا جھنڈا, ہر گھر میں لہراؤ پکارا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, ذرا جھوم کے بولو ہر پنچم لے کر بولو, ہر پنچم لے کر بولو مرحبا, ذرا جھوم کے بولو مرحبا, آقا کی ولادت مرحبا, لجپال کی آمد مرحبا, سونے کی آمد مرحبا, یا رسول اللہ.